حملہ ہے برات پر. اجازت ہے جناب نے میں قصیدہ سناؤں؟ تو سارے قصیدے علی سلوات پڑھو جناب نے میں قصیدہ سناؤں. جو حق پہ آج بھی آئے تو میں حسین نہیں. تو جو ہے نا پاک حسین بادشاہ سر زمین کربلا داخل ہوئے. سر زمین کربلا دی میں نئے نواں ہاں, میں نئے نواں ہاں. تو کئی نبی کئی ولی کئی تونگر ہو کے چلے گئے. سرکار آدن مینوں پہچان میں زہرا دا لالا. سر زمین کربلا مخاطب ہو کے آ دین جو حق پہ آج بھی آئے تو میں حسین نہیں. جو حق پہ آج بھی آئے تو میں حسین نہیں. جو حق پہ سارے نعرہ سنانا تو میں اگلا شعر بہت مہربانی. تسان جیو تھوڑے بچے جی میں ہاتھ پا کے امام دے قدمات لگے. بہت مہربانی. ہاں بس ایک بیٹا ہی ماں گا تھا مجھ سے راہب نے. تو جائے جناب نے تو سامنا چلنا کتنے بڑے سخی ہیں. ایک منگو تو کتنے عطا کر دیں. بس ایک بیٹا ہی ماں گا تھا مجھ سے راہب نے. بس ایک بیٹا ہی ماں گا تھا مجھ سے راہب نے. جو ساتھ لے کے نہ جائے تو میں حسین نہیں. تو جو ہے نا تو جو ہے نا بہت مہربانی. میں جناب نو دسانا چاہنا نماز دی عظمت زیادہ ہے یا حسین دی عظمت زیادہ ہے. واقعہ بچے بچے نو یاد کیوں بھائی. میں جا کے بیٹھوں گا پشت نبی کے سجدے میں. بہت مہربانی کیوں بھائی. میں جا کے بیٹھوں گا پشت نبی کے سجدے میں. توجہ. پاک مولا حسین بادشاہ جدو سر زمین کربلا داخل ہوئے. سر زمین کربلا نال ایک وعدہ کیتا ہے. کوئی شرک دی گل نہیں ہے. دسنا چاہنا کربلا مولا بنیا کیویں. اللہ جو ہے کربلا دی زمین تے کربلا مولا بنیا ہے کیویں بھائی. میں ایسا سجدہ کروں گا مجھے اٹھانے کو. میں ارے سماعت نہیں تو ڈرا لیا. میں ایسا سجدہ کروں گا مجھے اٹھانے کو. میں حسین بادشاہ فرما رہے ہیں. سوچو گا مجھے